علي نور الله پوری طاقت نال نعرہ ولایت علی نور الله حسینیات زندہ باد زندہ باد یزیدیا مردہ باد یزیدیا مردہ باد محمد و آل محمد تمام دشمنان تے لعنت ہمیشہ صلی اللہ محمد وآل محمد سارے بندے رسول دی دی عزت دے صلوات بلند آواز نال پڑھو اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد بزرگ جوان سادات غیر سادات شیعہ سنی جتنے بھی بارگاہ امام حسین چ حاضر ہو میں اونزی عزت مستور تے صلوات دی اپیل کھڑا کرنا جے مخدومن اللہ دی پوری کائنات کو حسین پال کے دیتا ہے جڑا بندہ اللہ جڑا بندہ میری معظمہ سین دے سزیم احسان آدھا مکروض ہے اس بندے تے واجب نہیں بلکہ عجب ہے عزت جناب سیدات باواز بلند صلوات دعائے اللہ سارے اندر ٹورایا قبول فرماوے اللہ بانیان دی توفیقات چیز اضافہ فرماوے مالک مرحومین دے درجات بلند فرماوے اللہ تو کو سکون کربلا او شام دا زوار بناو رضی اللہ امام دے ظہور اچ مالک تاجیل فرماوے اللہ تو کوچی آمین دی توفیق عنایت فرماوے دعوان دی قبولیت واسطے باواز بلند صلوات ٹھیک ہو دیو صحیح ٹھیک ہے کوئی ذاکری ناز نہیں دو آپ انہوں دی خاطر ممبر پاک تے حاضر میرے بعد عزتان لے امام حسین دے نوکر ممبر تے موجود انہا اور تھوڑے درمیان زیادہ حیل نہیں ہونا چاہندا وقت دے مناسبت نال ہی ذکر پاک کرنا ہے آخری حج تو سرکار واپس ولے آنے نک جگہ ہے جس جگہ دے نام ہے خم غدیر اتھے سرکار پہنچے تے آواز قدرت ہی میرا حبیب ہی تھائیں روکی تو ہی قدم گھا نچامیں وہ وعدہ نبھا جڑا تیرے میرے درمیان ہی جے کو سمجھ آوے ہو میرے تے احسان کرے زبان نال بولے سر کو تکلیف نہ دے ٹھیک ہے نا سر کیونکہ سر دا وزن ڈھیرے زبان دا تھوڑا ہوتل دے بے کے چاہ دی پیالی کو دیر تھی ونجے تڑا دفاع کلم رہنے ہیں لیٹ تھی دے پہ ہیں جلدی کریں مہربانی کریں سفر لمبا ہے یوں ہو بندہ ذکر امام حسینی سر بٹا لیں دو سر حلائن البندے چاہ دیں دیں کوشش کرائے بھائی امام حسین دا ذکر زبان اللہ سر نہ لے سرکار پہنچے فرمایا ہو وعدہ نبھا جڑا تیرے میرے درمیان ہے جڑے اگھا گئے ودن نہ کو سر جا جڑے پچھا ہے نہ کو نار علا چا توجہ ہے بھائی نہ کو نار علا چا سامنے سوالا کو بلا کے پلانا دا ممبر بنا کے بھرا علی دا ہتھ نب کے اوچے آواز نالا اکمن کن تو مولا ہو فہازا علیان تو شیعہ غدیر دی وجہ تو ہیں واسر حلام ہیں وجہ سوالہ کو سامنے بلایا گیا پلان میں کو نہیں پتا کتنے ہن بل جتنے ہن ہن خطرناک لوگ ہم دے اللہ تعالیٰ بلا تیری زندگی ہے سائیں خطرناک لوگ ہم دے لالا پلان نبی اشارہ کیتا علی علیہ السلام دے پاس ہے سرکار علی علیہ السلام ممبر تے آگے ہون جڑا بندہ دیکھ سی ہو بلے سی جڑا بلے سی ہو اسے سال نجف دی زواری کرے سی جڑا نہ بلے سی ہو چھی مہینے لیٹ ویسے ویسی سی ہون نال سامنے علی باسانو کھڑا کے مرڈ گئے بھائی
علی بادشاہ نو سامنے کھڑا کی ہک ہتھ ہا نبی دا نبی دے ہتھ وچ ہتھ علی دا نبی اعلان کیتا ڈھیر سارے بندے ہن کچھ جل گئے چلو انہاں کا تقریباً جل گئے تھوڑے ٹھر گئے ہن اعلان نبی کیتے جیڑا لڑے نبی نہ لڑے سارے نال کوئی نہ لڑے سڈا کوئی ہاتھ کو نہیں ایسا کو نہیں آخا نبی کو جو تو ہاتھ نپ کے علی دا دکھا اللہ آخ ہے نبی دس ہے ایسا من ہے ایویں ہے نا اگر اتھے میں قصیدہ پڑھا تو کوئی انتظار ہی نہ کراواں جڑے ٹیکن لگے بیٹھو ٹیکن تروڑو چا ہاتھ کھولو چا سوکھے تھی وہ سلوات اونچی پڑھسو تو قصیدہ اونچا پڑھسو جھکی پڑھسو دعا کرو شہباد مجمع پلڑاند ممبر رتبہ پھرا تو سمجھو بابا جی تو سمجھو جنیوں حیدری یاری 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 مدد حق دکھایا نبی نے دکھایا نبی پڑھنے روتیا کھڑے تھوڑے پڑھنے میں دکھایا نبی نے دکھایا نبی
ਜਿਉ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਮਾਲਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਮਿਸਰਾ ਵਾਲਾ ਬਣੋ ਚਲੋ ਬੈਠ ਨੇ ਮੇਰੇ ਸਰਦਾਰੋ ਦਿਖਾਇਆ ਨਬੀ ਨੇ ਦਿਖਾਇਆ ਨਬੀ ਸਿੰਧ ਤੱਕ ਹੀ ਸੱਤਰ ਦੇ ਪਿੰਡਾਲ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਡਿੱਠਣ ਸ਼ਾਮ ਵਾਲੀ ਬੀਬੀ ਦਾ ਗਰਮ ਮੇਰੀ ਜ਼ਾਤੀ ਹਸੀਅਤ ਤੋਂ ਟੱਕੇ ਦੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮੇਰੀ ਮਖਦੂਮਾਂ ਦੀ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਵਾਲੀ ਬੀਬੀ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਜ਼ਾਕਰ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤੀ ਹਸੀਅਤ ਨਹੀਂ ਸਤਾਰੋ ਪੜਾ ਚਲੋ ਤੂੰ ਦਾਦ ਨਾ ਦੇਸ ਤੇਰੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਮੰਗੂ ਦਾਦ ਦੇਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਵੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਨਬੀ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਨਾ ਕਰੇ ਨਬੀ ਆਦ ਨਹੀਂ ਬਚਦੀ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਬਾਗ ਦੀ ਬੋਟੀ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਸਰਕਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਖਤਮ ਮਰਤਬਤ ਰਸੂਲ ਸਖਲਾਇਨ ਨੇ ਮੇਰਾ ਅਲੀ ਕੁ ਨਾਲ ਖੜਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਲਿਖਿਆ ਭਾਈ ਹੈਲੋ ਮੇਰਾ ਅਲੀ ਨੂੰ ਨਾਲ ਖੜਾ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਮੂਚਮਾ ਸਵਾ ਲੱਖ ਮਜਮੇ ਨੂੰ ਡਿੱਠਾ ਜ਼ੀਰੋ ਮੀਟਰ ਹਾਜੀ ਐ ਤੁਹਾਡਾ ਮੋਢਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹਲਾਉਣਾ ਜੋ ਮੈਂ ਖੜਾ ਪੜਦਾ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੁਹਾਡਾ ਮੋਢਾ ਹਲੇ ਸਨ ਅਲੀ ਅਣੀ ਹੱਕ ਰੱਖਦੀ ਦਾਦ ਨੇ ਹੱਥ ਚਾ ਸਕੇ ਅਲੀ ਦਾ ਸਲਾਮ ਕਰੇ ਜਿਹੜਾ ਸਲਾਮ ਕਰੇ ਸੀ ਨਜਬ ਵੈਸੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਰੇ ਸੀ ਉਹ ਨਜਬ ਵੈਸੀ ਸਹੀ ਲੇਕਿਨ ਵੈਸੀ ਲੇਟ ਗੱਲ ਵੱਡੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਦਾਦ ਮੈਂ ਅੱਜ ਚੁੱਕ ਕਰੇ ਮੈਂ 14 ਦੀ ਕਸਮ ਖਾ ਕੇ ਵੀ ਆਦਾ ਸਵਾਲ ਖਾਜੇ ਨੇ ਮਜਮੇ ਦੇ ਪਾਸ ਨਿਗਾਹ ਕਰਕੇ ਬਤੂਲ ਦੇ ਬਾਬੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਮਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਵਖਰਾ ਇੰਦਾ ਮਰਦ ਪਾਏ ਮੈਂ ਇੰਦਾ ਫਿਰਾ ਦੁਆ ਤਾਂ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਸੈਦਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਦੁਆ ਹੀ ਦੇਵਣ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੈ ਸੈਦ ਇੱਕ ਦਿੰਦਾ ਹੋਵੇ ਬਾਪ ਦੀ ਹੈਸੀਅਤ ਰੱਖਦਾ ਸੈਦ ਆਦੀ ਹੀ ਘੰਟੇ ਦੀ ਹੋਵੇ ਮਾਂ ਦਾ ਦਰਜਾ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਇਹ ਕਸੀਦੇ ਦਾ ਮੌਜੂ ਨਹੀਂ ਦਿਸੈਂਦਾ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਡੇਲੀ ਇਮਤਿਹਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਗੇਟ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮੂੰਹ ਵਾਲੇ ਦਸਤੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਫਲਾਣੇ ਮੁੰਝ ਕੋ ਦਿੱਤੀ ਫਲਾਣਾ ਵਾਣ ਵਟਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿਸਮਤ ਅਸਾਂ ਜ਼ਾ ਕਰਨ ਦੀ ਮੋਨੀ ਅਸਾਂ ਕੁੱਟੂ ਵਾਣ ਅਸਾਂ ਵੱਟੂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਕਰਾਉਣਾ ਦੇਵੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਉਠੇਰ ਦੇਵੇ ਚੱਲ ਜਿੰਦੇ ਰਹੋ ਮੌਜੂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ ਆਓ ਬਗੈਰ ਦੱਸੇ ਦੇ ਤੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸਸਪੈਂਸ ਪਾ ਕੇ ਕਸੀਦੇ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਵੀਰ ਜੀ
میرے بہت پیارا ویرائے محسن تھائیم صاحب مالک زندگی کرے مالک بخت سلامت رکھے بھائی حاشم خان دے زندگی ہوئے ملک پاکستان جو بہت بڑا نام ہے عزت علی امام حسین دے سارے ذاکر جی میں اجازت ہوئے تو اتھائی میں کسی دا بھی نال ٹچ کر رہے ہیں ماسے لحل دا ذکر سنے مرا پاک حسین دے لحل دا لحل دا ذکر سنے مرا ایک ستر پڑھ سا یا دو پڑھ سا بس اتنا ہی پڑھ سوں جہندا جھولا پتر منڈے تے جہندا جھولا پتر منڈے تے او اسنگر لجپال دا لال دا شالا جندے رہو میں باب الحوائے شہزادی لسگر دے ایک شیر پڑھ داؤں جڑے بے اولاد تشریف فرماؤ جھولیاں پھیلا باسو انشاءاللہ بشرط زندگی مولا خیر فرماوے مالک حیات والے پتر دے سی جھولیاں آباد ہوسن ذکر پاک دا صدقہ شہزادے دا صدقہ گل وڈی ہوئے دادا معیار چوکھا کریں تیرا ایک معیار ہے زکرچ ازاداری دے وچ تہاڈے بہت بڑا مقام ہے تسا اپنے مقام کو سنانو تہاڈا کیڈا وڈا مقام ہے تہاڈے وچ بہ کے میرا چوتھا امام بابے دا ذکر سننا ہے او تسا زدارو میرا علم دے ہتھے میں کائنات دے باب الحوائج دی صدر پڑھنا چاہنا لکھے میرے پاس ہمیشہ ہم ہے ورد تہی تا ایندا صبح شام ہے جام ہے ورد تہی تا ایندا صبح شام ہے اشغر دے سجاد پھرا میں تھک گئی ہاں نروار کچھ کی دیر او پچھ دار بطوں میں بائی روا میں دے دارد کرے دے قاتل نام ترس دے پائے مقتولاں دیاں دھیاں تے بھیڑاں چپ کر کے کھڑیاں ہائے اکبر دا قاتل رسا ہے اکبر دی ماں چپ کر کے دتا ہے امیر او بندہ جڑا ہائے نہیں کردا قاسم دا قاتل رسا ہے قاسم دی ماں چپ کر کے دتا ہے آخر تے آئے شمر بے غیرت ایک کتے کوئی نام ملا ہے رسدہ ہر کئی نتا ہے جیوے علی دیدی نتا ہے وے کائن نتا دعا دا جا گیا دی اے اللہ
میرے سامنے میرے بھراو دا قاتل پیا رسدا ہے تے جی تسی امام حسین دے لاکے رو جعفری صاحب تیری زندگی ہوے اک وین میں تیری جھولی چ پینا آدھے میری سین دی اپنی قسم جڑی بھراو دے قاتلاں نال سفر کریں دی رہی میں قربان ونیا تخت بان لے اکھے شمر رسدا کیوں ہے آدھے میرا کم وڈا انعام تھوڑا آدھے کیڑا کم کیتا ہوئی آدھے میں او کم کیتا جڑا کہیں تو نہیں ہوں گا میں دین دا کبڑ ہے ہائے میں بطول دیوال کھلا ہے شیعہ تا میرا دیکھے جلے آکش میں او کم کیتا ہے جڑا کہے تو نہیں ہوں دا میں دین دا کعبہ ڈایا ہے آدھے دسا کوئی گواہ ہی نہیں یا کوئی نہ شی میرا دے گواہ ہی لیکن تیرے درباری چی موجود ہیں آدھن کیڑے گواہ گواہ دے سینہ لیکن وین دی شکل اچھ ایدے دے ساو کم کیڑا کیتا ہوئی کتے دا پترا دے میں دے ظلم دا کارز لہا نائے سگدا تے باوے لکھ دے لال مشائی او تے دے کئی کا دل نا کام گئے یو تھکائے نائی جرہ دے کڑ دی میں جھڑکانا اللہ دی قسم میں ایوین میں ہر جاتے نہ پڑھ دا بھائی مرید حاشم ایوین میں اس لئے پڑھ دا جڑا یہ جن روحانیت ہو جی نا مجلس ودی ادھا وین باکر بھائی میں کرنے ہو نا تخت بانا لے کشی میں میرا حق بڑھنا ہے میں تو کوئی نام دے بجائے سزا دے وہاں آدھے کیڑی گل دی آدھے میں جو اکھائی کربلا دے میدان حسین دی نسل مکا ایکان جڑا سامنے رت کھڑ رندے ہائے ایمیں ہونے روحانیت جا مجلسہ این رونا تو دی زندگی ہوئے قربان ہونے میں جو اکھے کربلا دے میدان حسین دی نسل مکا ایکان جڑا سامنے رات کھڑ رو آدھے یوں حسین دی پگ دوارے سے اینا نا سجا دے آدھے چوکیوں کی شہادت ہے ہی کا ضرب جمارے آ حسین دی نسل مکونے آ شمیرا دے تیری مرضی نام نے یہ سجا دے سجاد میری مجبوری تو بچایا آدھے کیڑی مجبوری کربلا دے میدان تینا ہاتھ نہ پڑھا لاتا ہائی کوئی نہ ایسا سگدہ ہے تیری کیڑی مجبوری بڑی آئی شمیر جیدہ سگدی لائی چاہے دفعہ پیٹھے تھے اٹھایا آدھے کمینہ جے سوال کی تے جسونا شمیرا دے میں دو جی بڑی ہائی او خندر کو چاہیا ہے پہ شبیر دی نسل مگاوا اوٹے سجاد دے گل دے گل رکھیا ہے یک پر دیا پھوپیا جیڑی آدھے نمار سادہ شام نسل آو سائی ملے موسن دباؤں نے دس گیا معزیز سامین ماشاءاللہ ادراب خان غلام مصطفیٰ خان ایرانی صاحب اجبر اترام عزت ناب
پورے پاکستان دے نامور مصعب خان مرقہ دان زوار مرید اشرف خان کاٹیاں والا نفیس زاکرین پہل مصعب برادر جوکار زاکر زوار ملک محسن رضا تہیم صاحب سید شجر بادشاہ صاحب بھائی شباز حسین ربانی صاحب جناب چودھری عباس رضا جھنڈوی صاحب مولا دے کافی مدا خان تشریف فرمائے انشاءاللہ تے جمادی اوسانی با مقام پرانا قریشی میاں مظفر عباس قریشی صاحب دے گھر بعد نماز ہوئے مجلس ادا ہوسی جن میں جناب آوا سید محمد حسین شاہ مولانا عبدالخالق صدیقی صاحب غلام شبیر مہوٹا صاحب سید حسنین عباس شیرازی صاحب میاں حسنین عباس قریشی صاحب خطاب فرمیسن اور 29 دسمبر با مقام ٹی وی بکا والی ریاض خان بک صاحب کلو مجلس ادا ہوسی پورے پاکستان دے نامور زاکرین خطاب فرمیسن شرکت فرما کی ثواب عظیم حاصل کرے سو واجب الاحترام عزت امام شہنشاہ فضل المصیب بحر المصیب مرقہ در جناب زوار مرید اشرف خان کاٹیاں والا باری صاحب دی تھوڑی بچھائی مدینے علی سیال قبول فرمانا میرے بیرا یا سر باس مولا نو بیرا منال آباد رکھے زندگی میں سے میرے ملتان دا میں حسین دا زاکرہ سیدہ ملتانی چوایا میری غریب سیدادی بیمار رہ دی جدا مجلس نو بے یا رور عباس موجود ہے پتی سے اس کو لگا بینا نیاز لینا بچیا دے لنگر پانی واسطے کپڑے لے دے دل دا مریضا میری بچی بول نہیں سکتی ممبر امام حسین گواہ میں بچی دی شادی کر دیا یہ جو بیمار کے کرنا پاک حسین دی ماں دا ایام فاطمہ آ رہی ہیں بطول دی شہادت آ رہی ہیں سیدہ جمعراتی ہاں جو لکھنا حسین دا واسطہ ہی خالی نہ بولیں میریاں دیاں واسطے علاج واسطے لنگر پانی واسطے میریاں دیاں بی بی زینب دے ناتے تُسا میریاں دیوں میں سیدہ بزرگ بطول دے ناتے نظر اللہ نیاز حسین پاک بطول اجر دے گی باواز بلند سلوات مولا رنگ اللہ بھی مولا زندگی دیکھ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن ولیکم صلواتوں کا علیہ ہیں ملیہم وحافظوں یا رب محمد وعال محمد صلی اللہ محمد وعال محمد وعجل یا